السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، مفتی سلمان اظہری صاحب پر جو ناجائز اور غلط طریقے سے پاسا لگایا گیا، اسی کے متعلق 18 مارچ بروز پیر کو گجرات ہائی کورٹ میں سنوائی ہونی تھی۔ خبر یہ نکل کے آ رہی ہے کہ اس دن یعنی 18 مارچ کو ہائی کورٹ میں سنوائی نہ ہو سکی۔ ریزن یہ بتایا گیا کہ مقدمات زیادہ ہیں، یعنی مقدمہ زیادہ ہونے کی وجہ سے مفتی سلمان اظہری صاحب کی سماعت مکمل نہ ہو پائی۔ اب جو اگلی تاریخ ہے سنوائی کا، وہ 23 اپریل مقرر ہوئی ہے۔ یعنی آپ یوں مان کے چلیے مفتی صاحب رمضان میں بھی اور عید میں بھی جیل میں ہی رہیں گے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ دوستو، مفتی صاحب کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ایسے ذریعہ اور ایسے سباب پیدا کرے کہ عید سے قبل ان کا رہائی کا انتظام ہو جائے، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ مسلمانوں تک شیئر کرے تاکہ یہ خبر سن کر مسلمان مفتی سلمان اظہری صاحب کے لیے دعا کر سکے۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔